अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कज़ाब से मुखातिब है। इमरान खान की आज साफियों से मुलाकात हुई है। मुलाकात को 9-10 घंटे गुजरे हैं, लेकिन हालात बदल गए हैं, चीजें बदल गई हैं, खलबली मच गई है, थरथरी मच गई है, बल्कि चीजें मुश्किल होती जा रही हैं। आपको आज मुझे डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब का वो व्लॉग याद आ रहा है। आपको याद होगा जब इमरान खान साहब गिरफ्तार हुए थे तो उस वक्त डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब ने एक व्लॉग किया और इस व्लॉग में उन्होंने कहा कि मुझे बड़ी हंसी आती है या बड़ा अफसोस होता है उन लोगों के ऊपर कि वो इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर रो रहे हैं, वो इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर परेशान हो रहे हैं, वो इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर चीखो पुकार कर रहे हैं। बल्कि उन्हें यह समझना चाहिए कि यह हमला इमरान खान के ऊपर नहीं है, ये गिरफ्तारी इमरान खान की नहीं है, बल्कि यह हमला पाकिस्तानी अवाम के ऊपर है और ये आपकी नस्लों के ऊपर है। लिहाजा आज आपको रोना चाहिए अपने ऊपर और अपने बच्चों के ऊपर कि उनका क्या मुस्तकबिल होगा। और इमरान खान तो 73 सालों में बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर चुका है। वो अपनी जिंदगी में जितना कुछ कर चुका है, इतना एक आइकॉन ही कर सकता है, इतना कोई ख्वाब और ख्याल में कर सकता है जितना इमरान खान कर चुका है। यकीन करें आज ऐसा ही महसूस हो रहा है कि डॉक्टर मोहित पीरज़ादा ठीक कह रहा था। यानी आप अंदाजा लगाइए कि इमरान खान की साथियों से मुलाकात हुई, खान की जो बॉडी लैंग्वेज है उन्होंने एक्सप्लेन की, खान कैसे दिखता है, कैसे बोलता है, कैसे चलता है, कैसे जज साहब को उंगली दिखाकर कहता है कि जनरल बाजवा साहब को भी यहां पर बुलाएं और तभी ये मामला आगे जाएगा। फिर वो कहता है कि बेवफाई नहीं करूंगा, पैगाम बड़ा वाज़ेह कर रहा है। उसके बाद से नदीम मलिक साहब की ये खबर है कि अब तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर 10 गुना ज्यादा सख्ती होगी, यानी अब मजीद सख्तियां होंगी। और नदीम मलिक साहब का यह कहना है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को अब भुगतना पड़ेगा, अब लोगों को यह बर्दाश्त करना पड़ेगा जो इमरान खान की स्टेटमेंट बाहर आई है। इमरान खान तो जेल के अंदर है, तो इसका मतलब यह है कि अगर लोगों को भुगतना पड़ेगा या पीटीआई वालों को भुगतना पड़ेगा, 10 गुना ज्यादा भुगतना पड़ेगा, तो इससे पहले यानी जो गिरफ्तार होता है उसकी जान नहीं छूटती। घरों के अंदर छापे मारते हैं, एफआईआर होती हैं, मुकदमात होते हैं, उठाए गए साथी, मारे गए, कुटे गए, एक बेचैनी है, इज़्तिराब है, डर है, खौफ है। इससे ज्यादा फिर 10 गुना ज्यादा यही होता है कि कब्र खोद कर उसके नीचे गाड़ दें सबको, सबको जिंदा दफन कर दें, फिर यही हो सकता है। लेकिन आप अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान का एक प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट अगर ये कह रहा है कि इसके बाद 10 गुना ज्यादा सख्ती अवाम के ऊपर होगी, एक मकबूल तरीन लीडर के ऊपर होगी, जिसके पीछे सबसे बड़ी पाकिस्तानी अवाम खड़ी है, उनके ऊपर सख्ती होगी, तो डॉक्टर साहब शायद गलत नहीं कह रहे थे कि टक्कर अवाम के साथ है। ये मामला अवाम का, ये मामला आपका और मेरा है और ये मामला संजीदा और बड़ा सीरियस मामला है। अब उसके बाद एक नोटिफिकेशन जारी होता है और ये पैमरा की जानिब से नोटिफिकेशन जारी हुआ है। पैमरा पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी, जो पाकिस्तान की टीवी को कंट्रोल करता है, पाकिस्तान की मीडिया को, खासतौर पर टीवी के ऊपर क्या चलता है ये पैमरा कंट्रोल करता है। अब जो नोटिफिकेशन है वो कोई 2 फरलें बड़ी तगड़ी वहां पर इंग्लिश लिखी गई है और वही सारे आइन की आर्टिकल और एक एक चीज कोट की गई है। और ये वही आइन है जिसके ऊपर पिछले तकरीबन 16 माह में अमल दरामद नहीं किया गया। ये वही आइन है जिसे रौंदा गया है। ये वही आइन है जो मुझे और आपको बुनियादी बहुत सारे हक देता है, लेकिन हमें उन हकों से महरूम रखा गया है। ये वही आइन है जिसके आज पैमरा ने वहां पर, मैं देख रहा था, बहुत सारे हवाले दिए हुए हैं कि आइन ये कहता है, आइन वो कहता है। ये वही आइन है जिसे रौंदा जाता है और जिसे एक अपने मतलब के तौर पर, यानी किसी मेरे जैसे आप जैसे बंदे को कुटना हो तो उसके अंदर से बहुत सारी चीजें निकल आती हैं, लेकिन हमें कोई सहूलत देनी हो तो उसी आइन को फेंक दिया जाता है। तो ये उस आइन के मुताबिक पैमरा ने कुछ एक हिदायत जारी की है। पैमरा का जो मोटा मोटा खुलासा है वो ये है कि पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर कोई भी ऐसी चीज या कोई भी ऐसी खबर नहीं चलेगी जिसमें कोई भी शख्स रियासत के इदारों के हवाले से गुफ्तगू कर रहा हो या बातचीत कर रहा हो। हुआ यह है, तारिक मतीन साहब ने भी इसे रिपोर्ट किया और मुख्तलिफ साफियों ने रिपोर्ट किया है कि आज जब इमरान खान साहब से जाकर साफी मिले हैं और वहां पर इमरान खान साहब ने जनरल बाजवा साहब का जिक्र किया है, उसके बाद अज्यूम किया जा रहा है, सोचा जा रहा है, तासुर महसूस किया जा रहा है कि उसके बाद से पैमरा ने बुनियादी तौर पर यह नोटिफिकेशन जारी किया है। तारिक मतीन साहब ये रिपोर्ट करते हुए कहते हैं कि उन्होंने बहुत सारे साफियों से ये कंफर्म किया, ये पूछा है, तो उनका ये कहना है कि यानी हमें कोई रोका नहीं जा रहा था या हमें कोई बताया या हिदायत नहीं थी कि इमरान खान के हवाले से आपने रिपोर्ट नहीं करना है या इमरान खान की कोई भी बात मीडिया पर नहीं आनी चाहिए। बल्कि आज जो ही साफियों की मुलाकात हुई उसके बाद टेलीविजन पर बीपर चले, उसके बाद टीवी की हेडलाइन बनी है, उसके बाद जनाब फट्टे चलने शुरू हो गए, उसके बाद ब्रेकिंग न्यूज के टिकट चले, तो वहीं से पता चल गया था कि जनाब ये मामला कंट्रोल से बाहर हो गया। अभी सिर्फ 6 से 7 साफी उनसे जाकर मिले थे, तकरीबन 9 साफी कुछ जगहों पर कोट हो रहा है, ये 9 साफी जाकर इमरान खान से मिले थे और ये एक 9 मिनट की मुलाकात थी। यानी सिर्फ 9 मिनट इमरान खान की मुलाकात हुई और उसके बाद थरथरी मच गई, उसके बाद ये सब चीजें मच गई कि मुंह बंद कर दो, मुंह सी दो, यानी बिल्कुल खामोश करवा दो। और टीवी के ऊपर ऐसी कोई, यानी इमरान खान को अब मीडिया की कोई भी कवरेज आने वाले टाइम में नहीं मिलेगी। यानी टेलीविजन पाकिस्तान के अंदर एक दफा फिर ऑलरेडी इररेलेवेंट हो चुका है, आने वाले टाइम में आप देखेंगे एक दफा फिर टीवी इररेलेवेंट हो जाएगा। पाकिस्तान के अंदर बड़ा क्लियर है, मीडिया के अंदर जो भी बातचीत करता है आप उसे देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कौन सी बात को छुपा रहा है और कौन सी बात नहीं करना चाह रहा, ये कौन सी बात करने की इसे कितनी इजाजत है। अब इससे भी ज्यादा खौफनाक पहलू ये है कि इससे पहले पैमरा ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया था कि इमरान खान या इमरान खान की स्पीच नहीं आए या फिर इमरान खान का नाम नहीं लेना अपने मीडिया पर, बल्कि मीडिया सेल्फ सेंसर्ड में चला गया था। यानी मीडिया ने खुद ही खुद को सेंसर्ड करना शुरू कर दिया था। और बाद में जब हुकूमत के कुछ शख्सियात से बातचीत हुई, उन्होंने कहा दिखाएं जी पैमरा का किधर है नोटिफिकेशन, किधर है पैमरा की हिदायत,
پیمرا نے تو ہدایت نہیں کی, یعنی میڈیا کو کنٹرول کرنے والا ادارے نے کوئی ہدایت نہیں کی, پھر بھی میڈیا سینسرڈ کر رہا ہے, کنٹرول کر رہا ہے. تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ میڈیا کی پھر اس وقت خبریں آئی تھی کہ بہرحال کوئی ملاقات ہوئی ہے, اور ملاقات میں میڈیا کے سارے مالکان کو بٹھایا گیا, بٹھا کر انہیں کہا گیا کہ جناب ہوش کریں, نہیں تو بالوں سے پکڑ کر آپ کو جھنجھوڑا جائے گا, اور تاکہ آپ کی عقل ٹھکانے آ جائے. اور اس کے بعد وہ ملاقات کے بعد میڈیا میں نہ تو خان کا نام لیا جاتا تھا, نہ تو خان کی تصویر چلتی تھی, اور کچھ بھی پھر سامنے نہیں آتا تھا. تو پاکستان کے بہت سارے صحافی, پاکستان کا ایک بڑا میڈیا, ٹیلی ویژن خاص طور پر, ایک سیلف سینسرڈ موڈ میں چلا گیا تھا. سیلف سینسرڈ یہ ہے کہ میں بولنا چاہتا ہوں لیکن میں نے بولنا نہیں ہے, میں بولنا چاہتا ہوں لیکن میں نے کچھ اور بولنا ہے, میں بات کرنا چاہتا ہوں لیکن میں نے کوئی اور بات کرنی ہے. یعنی آپ کی زبان کو کنٹرول کیا جا رہا ہے, آپ کے الفاظ کو کنٹرول کیا جا رہا ہے, آپ کے وزڈم کو, آپ کی نالج کو, آپ کا جو بنیادی حق ہے, بیسک رائٹ ٹو سپیک ہے, اسے کنٹرول کیا جا رہا ہے. اور اسے کنٹرول بغیر نوٹیفیکیشن کے, صرف آنکھ دکھا کر, صرف انگلی پوائنٹ آؤٹ کر کے کنٹرول کیا جا رہا. اور پاکستان کا میڈیا سارا اسی چیز میں لگ گیا تھا اور لیٹ گیا تھا. باقی بلکہ بہت سارے صحافی تو کھسک گئے تھے, یعنی انہوں نے اپنی ٹون چینج کر دی, اپنی لائن چینج کر دی, اپنی آواز چینج کر دی, بالکل خاموش ہو گئے. اور اس کے بعد بہت سارے صحافی آف ایئر ہوئے, بہت ساری چھٹیوں پر چلے گئے, بہت سارے ملک سے باہر چلے گئے. اور یہ پاکستان کے میڈیا کا حال ہے. لیکن بہرحال اب یہ آیا ہے. اور آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کے ایک پرومیننٹ جرنلسٹ ہے صدیق جان صاحب, آپ سب انہیں جانتے ہیں, سپریم کورٹ کی ون آف موسٹ پرومیننٹ اوتھینٹک وائس, پاکستانی سپریم کورٹ سے موسٹ اوتھینٹک جو آواز تھے وہ صدیق جان, ایک انتہائی مہذب نوجوان, ایک بڑا پڑھا لکھا, ایک عاجز انسان, ایک عاجز نوجوان. انہیں یہاں تک مجبور کیا گیا کہ آپ نے جو اپنے ٹویٹر کے اوپر تصویر لگائی ہے, یہ تصویر بھی ہمیں پسند نہیں آ رہی ہے. یعنی ٹویٹر کے اوپر جو اپنے پروفائل پکچر لگائی ہوئی ہے, یہ پروفائل پکچر کے اوپر بھی ان کے اوپر معاملات چلا دیے گئے تھے. باقاعدہ میرے خیال میں کیس بھی ان کے اوپر ایک آدھا ہوا تھا. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ ٹویٹر کی جو پروفائل کی پکچر ہے وہ بھی آپ نہیں لگا سکتے. تو پھر کنٹرول اور سینسرشپ والے جو معاملات تھے وہ کس حد تک آگے ہیں, اور یہ کہاں تک چلے گئے. ٹیلی ویژن کس قدر irrelevant ہو گیا, یعنی ٹی وی انڈسٹری ہماری ختم ہو گئی ہے, نیوز انڈسٹری ہماری بالکل بیٹھ گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر نیوز انڈسٹری بیٹھ گئی ہے, اگر آپ مقبول ترین لیڈر کا نام نہیں لے سکتے تو پھر ٹی وی کو دیکھے گا نہیں, اشتہارات نہیں آئیں گے, ریٹنگز نہیں آئیں گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز بنے ہوئے ہیں, جن کی کروڑوں روپے ماہانہ کھپت ہے, اپنے رپورٹرز کو دیکھتے ہیں, صحافیوں کو دیکھتے ہیں, بہرحال بہت سارا جو جس طرح سے بھی وہ مینج کرتے ہیں اخراجات, کروڑوں روپے کی انڈسٹری ہے. اور یہاں پر بہت بڑے بڑے بزنس مین اور بہت تگڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اتنی بڑی بڑی عمارتیں ہیں, پورے پاکستان میں ان کے بیورو آفیسز ہیں. پھر یہ سسٹم چل کیسے رہا ہے, پھر یہ کیسے افورڈ کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کوئی نہیں پیسے بھی دے رہا ہے, پیسے بھی نہیں ان کے گوجے میں, ان کے پچھلی پاکٹ میں, پچھلی جیب میں کوئی نہ کوئی ہاتھ ڈال کے پیسے بھی ڈال رہا ہے. تبھی یہ سارا نظام چل رہا ہے, تبھی یہ چلا رہے ہیں, تبھی یہ ایک پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں, تبھی ایک پارٹی کو لاڈلا بنا رہے ہیں. لہٰذا کوئی نہ کوئی ہے جو انہیں پیسے دے رہا ہے, جو انہیں فنڈ کر رہا ہے, جو انہیں اربوں روپے, کروڑوں روپے دے رہا ہے, ان کی پاکٹس میں ڈال رہا ہے. اور وہ جو اربوں کروڑوں روپے جا رہے ہیں وہ میری اور آپ کی جیب سے, میرے اور آپ کے خون پسینے کی کمائی سے, میرے اور آپ کے منہ کا نوالا چھین کر انہیں پھر دیے جا رہے ہیں, جو کہ مقبول ترین پارٹی کو رپورٹ نہیں کر سکتے لیکن ایک مخصوص انداز میں رپورٹنگ کرتے ہیں. ایک اور خبر ہے, خبر یہ ہے کہ جہاں پاکستان کے ایک پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض صاحب کی وارنٹ گرفتاری اکاؤنٹیبلٹی کورٹ احتساب عدالت نے جاری کر دیے ہیں, اور انہیں کہا گیا کہ جناب انہیں بھی اب عدالت میں پیش ہونا پڑے گا اور ملک ریاض کو بھی آنا پڑے گا. اب ملک ریاض کی جو وارنٹ گرفتاری جاری ہوئی, اس کی سگنیفیکنس کا آپ اندازہ صرف یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ شاہزیب خانزادہ نے جب ملک ریاض کا نام لیا جی ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر, تو ان کے منہ کے اوپر ٹوں کی آواز چلتی ہے, یعنی ان کا منہ ٹوں کر دیا گیا, بند کر دیا گیا, اور صرف ٹوں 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 کی آوازیں آئیں, وہ نام نہیں لے سکے, نہ ہی ان کے بیٹے کا نام لے سکے. تو ملک ریاض پھر ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہونا, تو پھر سوچ لیں کہ یہ گیم کس لیول پر چلے گئی ہے, یہ بات کس لیول پر چلی گئی ہے. اور اب ملک ریاض کا انٹرویو بھی آئے گا, ملک ریاض کی پریس کانفرنسز بھی آئیں گی, ملک ریاض میڈیا میں بھی آئیں گے, اور بڑے بڑے صحافی ان کا انٹرویو بھی کریں گے, اور ملک ریاض صاحب بھی کا بھی باقاعدہ سے استعمال ہوگا. اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ تقریباً خواتین سے لے کر میڈیا سے ہوتے ہوئے, عمران خان کی بیگم سے ہوتے ہوئے, خاور مانی کا ان کے بچوں سے ہوتے ہوئے, صحافیوں سے ہوتے ہوئے, سب کا استعمال ہو چکا ہے. پیچھے ملک ریاض صاحب بچے ہیں اور ان کا بھی اب باقاعدہ سے استعمال کیا جائے گا, اور عمران خان کے خلاف ایک بیانیہ بنایا جائے گا. لیکن اس سے رتی برابر بھی فرق نہیں پڑتا, نہ تو اس قیدی کو فرق پڑتا ہے, نہ پاکستانی عوام کو فرق پڑ رہا ہے. ان چیزوں سے بلکہ اور زیادہ پاپولیرٹی میں عمران خان کی اضافہ ہو رہا ہے. منظور پشتین کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اور منظور پشتین کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ منظور پشتین نے کی گاڑی میں سے انہوں نے ریاستی اداروں کے اوپر شاید کوئی فائرنگ کروائی ہے. ڈیولپنگ سٹوری ہے, لیکن یہ بڑا خوفناک امر ہے. اللہ تعالیٰ حفاظت کرے پاکستان کے ریاستی اداروں کی, نوجوانوں کی, پاکستانی ان فوجیوں کے جو بارڈر کے اوپر کھڑے ہیں یا جو کسی بھی ایسی جگہ پر کھڑے ہیں جہاں پر ان کی جان کو خطرہ ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے
کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو انتخابات کے لیے 42 ارب روپے کا فنڈ تھا، 42 ارب روپے اگین میری اور آپ کی جیبوں میں سے وار دیے جائیں گے، ویلیں کروائی جائیں گی. وہ جو فنڈ تھا وہ فنڈ پورا جاری نہیں ہوا ہے، اور ای سی پی کو تقریباً 17 ارب روپے مزید چاہیے. 10 ارب دے دیے گئے اور وہ ابھی تک جاری نہیں ہوئے ہیں، اور ای سی پی باقاعدہ سے خطوط بھی لکھ رہا ہے، ٹیلی فون بھی کر رہا ہے، کو بندے بھی بھیج رہے ہیں جا کے 17 ارب روپے لے کر آؤ. تو وہ معاملہ بھی اپنی جگہ پر اٹکا ہوا ہے. بہرحال نوٹیفکیشن جاری ہو گیا ہے. بہرحال ندیم ملک صاحب بھی کچھ باتیں ٹھیک کر رہے ہیں. خیال رکھیں اپنا، اپنی حفاظت کریں، اللہ سے مدد مانگیں، ملک کے لیے دعا کریں، پاکستانی اداروں کے لیے دعا کریں، نوجوانوں کے لیے دعا کریں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.